अपने घरों पर तो गुनाह करते हैं, वलियों के घर में जाके भी गुनाह करते हैं। सही बात है। हेलो गाइज, एक बार फिर स्वागत है भाइयों का चैनल रिएक्शन बाबा में। मेरा नाम है राम। आज जिस वीडियो पे मैं रिएक्शन करने वाला हूँ बड़ा ही अलग टाइप का वीडियो है। सरकार गरीब नवाज के दर पर जाने वालों इस बात का खास ध्यान रखें, वरना आप भी धोखे में रहोगे कि सरकार जो है अपने ख्वाजा गरीब नवाज उनके दर पे जाना है, किस तरीके से जाना है, कि उसके क्या तब बेनिफिट अच्छे से मिल सकते हैं। देखते हैं क्या इस वीडियो का पूरा मोटिव। सैयद अमनुल कादरी साहब का वीडियो है, होपफुली आप लोगों को पसंद आएगा। पसंद आए तो प्लीज लाइक करें, और आप फर्स्ट टाइम चैनल पर वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के रिएक्शन में स्टार्ट कर लेता हूं बिना किसी देरी के। लेट्स प्ले। आजकल हम लोग गरीब नवाज के आस्थाने पे चौखट पे जाते हैं, और चौखट पे जाने के बाद लोगों को देखकर हम भी वैसे करते हैं। आप में के बहुत सारे लोग भी इधर उधर से आए होंगे, पता चला होगा कि यहाँ जलसा है तो आप हाजिरी के लिए आए तो आ गए। लोग गरीब नवाज की चौखट पे आकर भी फिल्म देखते हैं। फिल्म अब तो सिनेमा में जाने की जरूरत नहीं है, लोगों को नहीं जाते हैं, लेकिन मोबाइल के अंदर वो देखते, कमरे में देखते रहते हैं। सही बात है। लोग हज के सफर में देखते हैं, अजमेर शरीफ आए तो वो तो देखते ही देखते हैं, लेकिन लोगों को मैंने हज में भी देखा है, बल्कि एहराम बांध कर भी वो फ्लाइट के अंदर पिक्चर देखते हैं। ये सूरत हाल है। कौमें यूं ही तबाह नहीं होती। अपने घरों पर तो गुनाह करते हैं, वलियों के घर में जाके भी गुनाह करते हैं। सही बात है। वलियों के घर में जाके कोई गुनाह करे, उसका अंजाम क्या हो। तो लोगों को यह कहता हूं कि वली की एक निगाह जलील को इज्जत दे सकती है, और वली की एक कहर की निगाह इज्जतदारों को जलील भी कर सकती है। सही बात है। बेशुमार लोग हैं, वलियों की कहर की निगाह ने तबाह कर दी, बर्बाद कर दिया। याद रखना, वली किसी का नुकसान नहीं करते, नुकसान के लिए नहीं होते, लेकिन वो गैरत वाले लोग हैं। अल्लाह की सिफते गैरत से अल्लाह जितना चाहता है उनको हिस्सा अता फरमाता है। अल्लाह अपनी सिफते क़हारी व जब्बारी से जितना चाहता है उनको हिस्सा अता फरमाता है। अगर तुमने उनके यहां जाके गुनाह किया, बल्कि माज़ अल्लाह लोग तो फिर मर्दों के साथ बदकारियां भी करते हैं, अल्लाह वालों की चौखट पे जाके कमरों में जिना के अड्डों पे भी जाते हैं, शराब भी पीते हैं, नशा भी करते हैं, बदनजरी भी करते हैं। लोगों को पता होना चाहिए कि अल्लाह का वली इन चीजों को पसंद नहीं करता। वली की चौखट तौबा की जगह है, गुनाह की जगह नहीं। सही बात है। वली की चौखट अल्लाह का कुर्ब पाने की जगह है, गुनाह की जगह नहीं, आवारगी की जगह नहीं, अय्याशी की जगह नहीं। और याद रखना, गुनाह करके वली के यहाँ जाओगे, वली कभी पसंद नहीं करेंगे, कभी नहीं चाहेंगे आपको। कभी पसंद नहीं करेंगे। अगर चाहते हो कि वली प्यार की नजर से देखे, चाहते हो वली प्यार की नजर से देखे, तो वली की चौखट पे पाप नहीं करना, वली की चौखट पे नेकी करना। दुरूद शरीफ पढ़ो, कुरान मुकद्दस की आयतें पढ़ो, नाते मुस्तफा पढ़ो, एक दूसरे के साथ उसने सलूक करो। और गरीब नवाज तो ऐसे वली का नाम है, जब तक जमीन पर हयात थे तब भी लोगों को नवाजते थे। क्या बात है। अब जमीन के अंदर है तो भी नवाजते हैं। हर वली को रसूलुल्लाह की कोई ना कोई सिफत का हिस्सा दिया गया, गरीब नवाज को नबी की सखावत का हिस्सा दिया गया। इनकी सखावत देखकर नबी की सखावत याद आती है, बल्कि कहने वालों ने उसी लहजे में कहा, नबी के लिए क्या कहा, वाह क्या जूदो करम है, शहे बतहा तेरा, नहीं सुनता ही नहीं, मांगने वाला तेरा। और उनकी सखावत को देख के कहा, ख्वाजा हिंद वो दरबार है आला तेरा, कभी महरूम नहीं मांगने वाला तेरा। क्या बात है। कभी महरूम नहीं मांगने वाला, जो मांगने आया सबको मिला। देखो, भीख सबको मिलती है, लेकिन प्यार की नजर सबको नहीं मिलती। तवज्जो आपकी, भीख सबको मिलती है, उनकी शान है, उनके खानदान की। अरे उनका खानदान तो ऐसा है कि बाप का कातिल आ जाए तो उसको भी भीख देते हैं। वो भीख सबको देते हैं, क्या मोमिन, क्या काफिर, क्या प्यारा, क्या दुश्मन, सबको देते हैं। सही बात है। अगर आपको ठंडी ज्यादा नहीं सता रही तो एक दलील के तौर पे एक बात बताऊं, कैसे कैसों को भीख देते हैं। तारीख में आता है कि एक मर्तबा वाक़या करबला के बाद
کربلا کے واقعے کے بعد شمر لعین، شمر کو جانتے ہو نا، یہ شمر جس کو رسول اللہ نے چتکبرا کتا کہا. اچھا. کربلا کے معاملات میں ہر چیز میں شدت پیدا کرنے والا شمر، بڑے اس نے گندگی کے معاملات کیے. جب کربلا کا واقعہ ہو گیا، آپ کو کربلا پتا ہے کہ شہزادوں کو شہید کر دیا، علی اکبر جیسا جوان، امام قاسم جیسا جوان، علی اصغر جیسا معصوم 6 مہینے کا لاڈلا شہزادہ، حتیٰ کہ امام حسین بھی شہید ہو گئے. بیویوں کو مارا، ان کے دوپٹے چھینے، ان کے کان کی بالیاں چھینی، خیمے لوٹ لیے، جلا دیا، سب کیا. اتنا سب ظلم ہوا. لیکن اس سب ظلم کے بعد شمر مدینہ منورہ آیا. اس ظلم کے بعد شمر مدینہ منورہ آیا تو سارے مدینے والوں نے اس کو دیکھ کر اپنے دروازے بند کر لیے. سب مدینہ منورہ والوں نے اس کو دیکھ کر اپنے دروازے بند کر لیے. امام زین العابدین کا دروازہ ہر وقت بند رہتا تھا. آپ کربلا کے بعد کسی سے ملتے جلتے نہیں تھے، کسی سے جلدی سے بات چیت نہیں کرتے تھے، کیونکہ آپ روتے ہی رہتے تھے. آپ کو بڑا دکھ تھا، ہمیشہ غم کا ایک ماحول تھا. اور لوگ کہتے تھے کہ آپ اتنا روتے کیوں ہیں؟ آپ کے صاحبزادے امام محمد باقر نے کہا تھا، بابا آپ اتنا روتے کیوں ہیں؟ فرمایا بیٹے، جو کربلا میں نے دیکھا ہے، اگر تو دیکھ لیتا تو تیرا بھی وہی حال ہوتا جو میرا حال ہے. بلکہ امام زین العابدین کہتے تھے یعقوب علیہ السلام تو 50 سال تک روتے رہے، آنکھیں سفید ہو گئی، کیونکہ یعقوب نے ایک یوسف کھویا تھا. یعقوب ایک یوسف کھوئے تو پوری زندگی روتے رہے. میں نے ایک یوسف نہیں، میں نے تو پورا خاندان کھویا. اپنی نگاہوں کے سامنے میں نے خاندان کے خاندان کٹتے دیکھا ہے. امام باقر سے امام زین العابدین نے کہا بیٹا، میں نے اپنے باپ کی لاشوں پہ گھوڑے دوڑتے دیکھے، اپنے بھائیوں کے لاشوں پہ گھوڑے دوڑتے دیکھے، اپنے گھر کی خواتین کے خیمے جلتے دیکھے، ان کے دوپٹے چھینے ہوئے دیکھے، میرے گلے میں توق ڈالا گیا. اس طریقے سے وہ داستان بیان کرتے جاتے اور روتے جاتے. امام زین العابدین جلدی کسی سے ملتے نہیں تھے، ہر وقت دروازہ بند رہتا تھا. اللہ اکبر، مدینے والوں نے شمر کو دیکھ کر اپنا دروازہ بند کر لیا کہ قاتل حسین آیا ہے، قاتل شہزادگان رسول آیا ہے، اس کو دیکھ کے دروازے بند کر لیے جائیں. امام زین العابدین کو اطلاع ہوئی تو آپ نے اپنا دروازہ کھول دیا اور دروازہ کھول کر کے اس کو کھانا بھی کھلایا، اس کو پانی بھی پلایا. تو وہ چتکبرے کتے شمر نے کہا زین العابدین، لوگوں نے مجھے پہچانا، آپ نے نہیں پہچانا میں کون ہوں. امام زین العابدین نے فرمایا پہچانا اسی لیے تو کھلایا بھی اور پلایا بھی. کہا کہ لوگوں نے پہچانا تو دروازے بند کر لیے، آپ نے پہچان کے کھلایا پلایا بھی. فرمایا میں تجھے اچھی طرح جانتا ہوں، تو شمر ہے نا، شمر وہی ہے نا. تیری لگائی بجائی سے پانی بند کیا گیا تھا، دوپٹے چھینے گئے تھے، شہداء کی لاشوں کی بے حرمتی کی گئی تھی. مگر سن، یہ ہمارے خاندان کی ریت ہے کہ بڑے سے بڑا دشمن بھی اگر چوکھٹ پہ آ جاتا ہے تو ہم دشمنی نہیں دیکھتے، خاندان کی روایت کی وجہ سے اس کو بھیک عطا کر دیا کرتے. جو تم نے کیا وہ تمہارا کام تھا، جو ہم نے کیا یہ ہمارے خاندان کی روایت. تو خاندان تو ایسا سخی ہے کہ باپ کا قاتل بھی آ جائے تو بھی عطا کرتے. اگر بھیک مل جائے تو کچھ اچھلا مت کرو، بھیک مل جائے تو اچھلا مت. غریب نواز نے نواز دیا، نوازتے تو وہ سب کو ہیں. اصل چیز نوازنے کی نہیں ہے، اصل چیز تو ان کے پیار کی نگاہ کی ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اصل چیز ان کے پیار کی نگاہ کی ہے. ان کے نوازنے کا کوئی معاملہ ہی نہیں، وہ تو ہے ہی نوازنے کے لیے. کافروں کو بھی نوازتے. صحیح بات ہے. نوازنا تو نوازنا ہے، اصل چیز ہے پیار کی نظر. اور پیار کی نظر کس پر ہوتی ہے؟ اپنی گفتگو سمیٹنے لگا ہوں. پیار کی نظر کس پر ہوتی ہے اس واقعے سے اندازہ لگانا اور پھر سوچنا کہ ہم پر پیار کی نظر ہے کہ نہیں ہے. ہم کرتے کیا ہیں؟ ایک دن کا واقعہ ہے، ایک شخص غریب نواز کے یہاں اپنی مراد لے کر آئے.
गरीब नवाज के आए तो समझना मुराद तो पूरी होनी होनी, हाँ, सही जल्दी बात या है। देर से मगर होगी। सही बात है, होगी जरूर। असल चीज है निगाह प्यार, उनकी शफकत की नजर। हाँ, एक शख्स आए और आने के बाद मुराद लेकर, लेकिन मुराद मांगने का तरीका उनका ये था कि वह गरीब नवाज की चौखट पे बैठ के कुरान पढ़ते थे, तिलावत करते थे। एक दिन, 2 दिन, कई दिन गुजर गए, लेकिन मुराद पूरी नहीं होती। और हम लोग तो ऐसे बेसब्रे हैं, बल्कि मैं खुद भी, इधर मुंह से निकला उधर फौरन पूरा होना चाहिए। मैं सोचता हूं नबी की मुराद पूरी होने में कभी कभी 50-50 साल गुजर गए। भाई साहब, तुम सोच रहे हो 1 मिनट में हो जाए तुम्हारा? नबी की मुराद पूरी होने में 50-50 साल गुजर गए। बचपने में ख्वाब देखा था यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कि मुझे 11 सितारे, चांद और सूरज सजदा करते हैं। जब ख्वाब देखा था तो क्या उम्र थी? 10-11 साल की उम्र थी, बच्चे थे आप। और वो ख्वाब जब पूरा हुआ मिस्र में, तो आप बच्चों के बाप नहीं बल्कि बच्चों के दादा बन गए थे। जब कभी कभी नबी की मुराद पूरी होने में 50-50 साल का अरसा जाता है, तो अपनी मुराद पूरी होने में भी वक्त तो लग सकता है ना। लोग कहते हैं मेरी मुराद पूरी नहीं हुई। अरे मुराद पूरी हो गई, अब उसका जाहिर होने में वक्त लग रहा है। और एक बात याद रखना, मुसलमान जो दुआ करे अल्लाह उसकी हर दुआ कबूल करता है। दुआ आपकी कभी रद्द नहीं होती, अलबत्ता उसकी 3 शक्लें होती है। दुआ की पहली शक्ल यह है कि फौरन उसका असर जाहिर हो गया तो आप उसको कहते हैं कबूल हो गई, फौरन असर जाहिर होता है। दूसरी ये कि हम दुआ करते हैं और हम पर कोई मुसीबत आने वाली होती है, तो ये दुआ जाकर उससे जंग करती है और वो दुआ मुसीबत को टाल देती है। ये उसकी दूसरी शक्ल है। और तीसरी शक्ल ये है कि अल्लाह ताला फरमाता इस दुआ को उठाकर आखिरत के खजाने में जमा कर दो। अब जब कयामत के दिन वो दुआ निकाली जाएगी जो आखिरत के खजाने में जमा की गई है, तो लोग हाथ मसलते हुए कहेंगे काश किसी दुआ का असर दुनिया में जाहिर न हुआ होता और सारी दुआ खजाने में जमा होती तो आज उसकी बरकतें हमें मिल जाती। तो आप तो यहां भी सब चाहते हैं, वहां भी सब चाहते हैं, लेकिन यह कि दुआ करते रहो। और एक बात आपसे कहता हूं, दुआ ज्यादा किया करो, क्योंकि दुआ क्या है, एक बात कहता हूं यार, कबूल हो ना हो इसको एक तरफ रखिए। क्या ये कम है कि अल्लाह ने हमें दुआ करने की तौफीक दी? क्योंकि ये दुआ क्या है, दुआ अल्लाह से हम कलामी करना है, दुआ अल्लाह से मुनाजात करना है। अल्लाह फरमाता है जब तक मेरा बंदा दुआ करता रहता है मैं उसके साथ रहता हूं। जब तक मेरा बंदा दुआ करता है मैं उसके साथ रहता हूं। मैं कहता हूं बंदे तू रोजी मांग रहा है, रज़्ज़ाक़ तेरे साथ हो गया, इससे बड़ी सआदत क्या है? मांग क्या रहा था, मिल क्या गया? क्या ये कम है? वल्लाह अगर दुआ माज अल्लाह कबूल ना भी हो, हालांकि मोमिन की दुआ कभी रद्द, उसके 3 दर्जे मैंने बताए, तो अल्लाह हमारे साथ हो जाए तो बताओ जितनी देर तक के खास मायत अल्लाह की नसीब होती है, कब? जितनी देर तक हम दुआ करते हैं। इसलिए दुआ करते रहा करो। तो बहरहाल अर्ज कर रहा था कि वो मांगता रहा, तिलावत करता रहा, लेकिन उसकी फरियाद पूरी नहीं, उसकी मुराद पूरी नहीं हुई। थोड़ी ऐसे अय्याम गुजरे तो उसने देखा कि एक थोड़ा सा छोटा सा वाकया रूनुमा हुआ। छोटा सा वाकया ये था कि एक नचनिया आई और उस नचनिया ने कहा ख्वाजा ये दे, ख्वाजा मुझे ये दे। जैसे का ख्वाजा मुझे ये दे, फौरन उसकी मुराद पूरी हो गई। इसको आया गुस्सा, किसको? जो तिलावत कुरान कर करके गरीब नवाज से मांग रहा था, उसको गुस्सा आया। उसने कुरान शरीफ उठाया, ताक में रखा और अपने दोनों हाथ गरीब नवाज की चौखट पे मारा। अपने दोनों हाथ गरीब नवाज की चौखट पे मारा और चौखट पे हाथ मार के क्या कहता है, ख्वाजा तेरे यहां इंसाफ नहीं है। अब दीवानों का तो हाल ही कुछ भी है, वो तो कहते ही कुछ भी है। तेरे यहां इंसाफ नहीं है ख्वाजा, कई दिन से पड़ा हुआ मैं यहां तुझसे मांग रहा था, मुझे नहीं दिया। वो नचनिया जो नाचती है, गाने गाती है, उसने कहा ख्वाजा दे, और दे दिया उसको।
یہ کہہ کر کے چلا. جیسے ہی جا رہا تھا غریب نواز کا احاطہ چھوڑ کر, صحیح بات ہے, سیرت نگاروں نے لکھا ہے کہ سامنے سے ایک نورانی چہرے والے بزرگ بڑے وجیح اور حسین و جمیل سامنے سے آتے ہوئے نظر آئے. انہوں نے خود سے سلام کیا اور فرمایا بیٹے کہاں جا رہے ہو؟ ان کو بھی اس نے وہی کہا یہاں انصاف نہیں ہے. معاذ اللہ, اس نے کہا یہاں انصاف نہیں ہے. کیا ہوا؟ اتنے دن سے پڑا پڑا بھیک مانگ رہا تھا, کچھ نہیں دیا. ایک نچنی آئی کا کھاجا دے دے, اس کو دے دیا. انصاف نہیں, میں جا رہا ہوں. اس آنے والے بزرگ نے, جن کا چہرہ بڑا نورانی تھا, من موہنی صورت تھی, دل ربا صورت تھی, انہوں نے کہا بیٹے جا, تیری مراد بھی پوری ہوگی. جو مراد دے کے آیا تھا جا تجھے بھی دے دیا گیا. جب کہا کہ جا تیری مراد پوری ہوگی, کہا آپ کون ہیں اتنی بڑی بات کہنے والے کہ تیری مراد بھی پوری ہو گئی, مجھے پتا تو چلے کہ آپ کون ہیں. تو مسکرا کے فرمایا جس کی چوکھٹ پہ آیا تھا معین الدین, وہی معین الدین میں ہوں, سبحان اللہ. وہی میں ہوں. جب تیری مراد بھی پوری ہو گئی, قدم پکڑ دیے. سرکار معاف کرنا, لیکن یہ بتائیں کہ اس کو اتنی جلدی دیا اور مجھے اتنی دیر لگائی. تو جواب دیا بیٹے دراصل وہ جو نچنیاں آئی تھی نا گانے ناچنے والی, میں اس کو پسند نہیں کرتا تھا, نہ اس کی آواز کو پسند کرتا تھا, نہ اس کو پسند کرتا تھا. اس نے ایک آواز لگائی خواجہ دے دے, میں نے دے دیا تاکہ وہ جلدی سے چلی جائے. وہ میری چوکھٹ پہ نہ رکے, میری چوکھٹ پہ نہ بیٹھے, جلدی سے چلی جائے. میں نے دے دیا, چلی گئی وہ. لیکن چونکہ تو تلاوت کرتا تھا اور تیری آواز بہت خوبصورت ہے اور تیری تلاوت مجھے بہت پسند ہے, اس لیے میں دینے میں دیر کر رہا تھا کہ جتنا دینے میں دیر کروں گا اتنا تو بیٹھ کر کے تلاوت کرے گا. تو تلاوت کرتا رہے گا, میرا دل بہلتا رہے گا. میں تجھے روکے رکھا تھا تاکہ جلدی نہیں دوں گا تو تو رکا رہے گا, تو یہاں پر موجود رہے گا, کیونکہ مجھے تو پسند بہت ہے, تیری تلاوت پسند بہت ہے. اور کہا سن, اب اگر تو جا رہا ہے, اب توجہ کرنا, غریب نواز کی چوکھٹ پر بے ادبی سے گھسنے والوں, غریب نواز کے بام و در کو ہاتھ پیر مارنے والوں, اب ذرا دھیان سے سننا. ممکن ہے کوئی عقل کا اندھا, کوئی دل کا گندھا, جو صرف عقل کے ترازو پر ہر بات کرتا ہے, وہ تو کہے گا بخاری میں ہے, مسلم میں ہے. ان سے کہو بابا بخاری تو پہلے لکھی گئی غریب نواز سے, اب اس کو کہاں سے لائیں, اس کو کہاں سے لائیں. تو ہر بات بخاری میں نہیں ہوتی, ہر بات بخاری میں نہیں ہوتی. اور ایک بات آپ سے کہوں, ہم امام بخاری پر ایمان لائے ہیں کہ رسول اللہ پر ایمان لائے؟ ہم ایمان کس پہ لائیں؟ آپ کہتے ہیں یہ تو کہا بخاری میں دکھاؤ, وہ تو کہا بخاری میں دکھاؤ, وہ تو کہا بخاری میں دکھاؤ. ارے نادان, تو نبی پہ ایمان لایا ہے اور بخاری تک محدود کیوں ہو گیا؟ ہونا تو یہ چاہیے ہم نبی پر ایمان لائے, ہم کتاب نہیں دیکھتے, ہم تو نبی کا قول دیکھتے ہیں. اگر ہمارے نبی کا قول دیوار پہ لکھا ہوا ہو تو ہم اس کو بھی ماننے کے لیے تیار ہو جاتے. ہمیں کتاب سے کیا مطلب, ہمیں تو نبی کے فرمان سے مطلب ہے. بلکہ کتاب کی عزت اس لیے کرتے ہیں کہ اس میں فرمان مصطفیٰ موجود ہے. سبحان اللہ. یہ فکر ہونی چاہیے, یہ سوچ ہونی چاہیے. اور بہرحال سرکار غریب نواز نے فرمایا تیری مراد تو پوری ہو گئی. اس کو جلدی دیا وجہ یہ تھی, تجھے دیر سے دیا وجہ یہ تھی کہ تیرے تلاوت مجھے پسند تھی, لیکن جاتے جاتے ایک چیز دیکھتا جا. اپنا کرتا ہٹایا پیٹھ سے, کہا دیکھ کیا ہے, تو دیکھا کہ پیٹھ پر انگلیوں کے نشان تھے, پیٹھ پر انگلیوں کے نشان موجود تھے. اس نے کہا حضور یہ کیا ہے, آپ کی پیٹھ پر کس گستاخ نے یہ انگلیوں کے نشان لگائے ہیں؟ فرمایا یہ تیری انگلیوں کے نشان ہے, تو نے میری چوکھٹ پہ جو ہاتھ مارا تھا وہ ہاتھ کے نشان چوکھٹ پہ نہیں بلکہ میری پیٹھ پر پڑے. یہ سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالی نے بتایا اور فرمایا آج ہم آتے تو ہیں لیکن کیا واقعی ہم اس انداز سے آتے ہیں؟
کہ غریب نواز کی نگاہ رحمت پڑے, نگاہ شفقت پڑے, نگاہ پیار پڑے. ہم تو اللہ اکبر نہ نیکیوں کا خیال نہ گناہوں کا خیال. یہاں آ کر بھی فجر میں سوتے پڑے رہیں, یہاں آ کر بھی نمازوں میں سستی کرتے رہیں, یہاں آ کر بھی نمازوں میں غفلت کرتے رہیں. حتیٰ کہ کچھ لوگ تو ایسے بھی ہیں معاذ اللہ کہ جو یہاں آنے کے بعد بھی اپنے چہروں سے داڑیاں منڈا منڈا کر گٹروں میں پھینکواتے ہیں. مجھے بہت احساس ہوتا ہے اللہ میری قوم کے جوانوں کا کیا ہوگا. یہ داڑیاں منڈانے کو گناہ سمجھتے ہی نہیں ہے, اور جبکہ داڑھی منڈانا اتنا بڑا گناہ ہے, اتنا بڑا گناہ ہے. فرمایا گیا جو اپنے چہروں سے داڑیاں منڈا کر کے مریں گے, مرنے کے بعد ان کے چہرے پر سانپ اور بچھو چمٹے ہوں گے. اور اس سے بھی بڑی بات, اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والتسلیم ایک ضروری کام سے اپنے گھر سے نکلے. اللہ کے حبیب علیہ السلام ایک ضروری کام سے اپنے گھر سے نکلے اور اچانک وہ کام کیے بغیر واپس ہو گئے. وہ کام نہیں کیا, نکلے تھے کام سے, چند صحابہ ساتھ تھے, بغیر کام کے واپس ہو گئے جلال میں, غصے میں. حالانکہ حضور علیہ السلام کو جلدی سے جلال نہیں آتا تھا, جلدی غصہ حضور کو نہیں آتا تھا. اس دن ایسا جلال آیا, کام کیے بغیر واپس آئے. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ آپ اتنے ضروری کام سے نکلے تھے, پھر وہ کام کیے بغیر آپ واپس کیوں ہو گئے؟ تو آقا علیہ السلام نے فرمایا کیا تم نے نہیں دیکھا وہ راستے میں ایک یہودی دکھا, ہمیں راستے میں ایک یہودی دکھا جس کے چہرے پہ داڑھی نہیں تھی, اور بغیر داڑھی والا آدمی میں نے دیکھا تو میں واپس ہو گیا. پھر آقا فرماتے ہیں جس چہرے پہ داڑھی نہ ہو میں اس چہرے کو دیکھنا بھی پسند نہیں کرتا. تصور کرنا ذرا. اور میں اینڈ وہیں پر آ رہا ہوں, اختتام پہ, جہاں سے میں نے شروع کیا تھا, جہاں سے گفتگو کا آغاز کیا تھا وہیں پر میں اختتام کرنا چاہتا ہوں. لیکن وہ میرے بھائی جو خوبصورت بننے کے چکر میں, اسمارٹ بننے کے چکر میں مرد ہو کر بھی داڑیاں مڈا کر گٹروں میں پھینکوا رہے ہیں. نماز کی بات کرو, لوگ جلدی سے نماز پڑھنے کے لیے تیار بھی ہو جاتے ہیں. صدقے کی بات کرو, لوگ صدقہ دینے کے لیے بھی تیار ہو جاتے ہیں. لیکن داڑھی کی بات کرو تو لوگ پیچھے ہٹتے ہیں, جلدی سے تیار نہیں ہوتے. داڑھی رکھوں گا تو کیسا لگوں گا, داڑھی رکھوں گا تو میرا چہرہ کیسے دکھے گا. میرے بھائی کیسے دکھے گا تو؟ دنیا کا سب سے خوبصورت انسان جسے دنیا محمد الرسول اللہ کہتی, جب ان کے چہرے پہ داڑھی تھی تو اپنے چہرے پہ داڑھی کون سی بدصورت لگے گی؟ داڑھی سے کوئی بدصورت نہیں لگتا, خوبصورت ہی لگتا ہے. یہ دیکھو یہ علماء کے نورانی چہرے, سب کے چہروں پہ داڑھی ہیں, اور داڑھی کالی ہو تو مزہ آتا ہے, چہرے کا حسن اور بڑھ جاتا ہے. دیکھو کالی ہوگی تو حسن بڑھ جائے گا, لیکن اگر سفید ہو جائے تو سفید ہونے کی برکت کیا ہے؟ میرے آقا فرماتے ہیں جس کی داڑھی سفید ہو جاتی ہے, جو بوڑھا ہو جاتا ہے, اللہ اس کی دعا کو رد کرنے میں حیا فرماتا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. کالی ہے تو خوبصورت ہے, سفید ہے تو اللہ حیا فرما رہا ہے, اس کی دعا رد نہیں ہوتی جن کی داڑھی سفید ہو جاتی. لیکن رکھنا نہیں ہے, بہانے کرنا ہے. ارے مولانا میں تو دیہاتوں میں جاتا ہوں. پتہ نہیں کیوں دیہات میں جاتے ہو تو کیا ہوگا؟ ارے میں تو غیروں کے ماحول میں رہتا ہوں تو کیا ہوگا؟ ٹیپو سلطان شہید کا ایک جملہ انہوں نے کہا تھا, 1000 دن کی بھیڑیے کی زندگی سے ایک دن کی شیر کی زندگی بہت اچھی ہے. اب یہاں پر ایک جملہ میں کہتا ہوں, اس سے روشنی لے کر 1000 دن کی بدعملی کی زندگی سے ایک دن کی عمل والی زندگی بہت خوبصورت ہے. بھائی کیا زبردست ویڈیو. جس حساب سے سید امین القادری صاحب اتنا وائس ریز کر کے بولتے ہیں نا, مجھے لگ رہا ہے ان کے جتنے بھی پرشنسک ہیں کوئی سونے کی کوشش کر بھی نہیں سکتا, کیونکہ بھائی بلند آواز کے ساتھ. بات کر لیتے ہیں خواجہ غریب نواز صاحب کی. بھائی اتنے اچھے سے انہوں نے بتایا, اسٹارٹنگ میں انہوں نے بتا دیا تھا کہ جو لوگ خواجہ غریب نواز کے در پہ جاتے ہیں, مکہ جاتے ہیں حج کے لیے, فون میں فلمیں دیکھ رہے ہیں, ریلز دیکھ رہے ہیں, یہ سب دیکھ رہے ہیں, تو وہ جانا بہت زیادہ بیکار سا ہو جاتا ہے. اگر آپ جہاں پہ بھی جا رہے ہو اسی کی باتیں ہوں, اسی کا ذکر ہو, وہی سب چیز دیکھو.
तो उसका कुछ फल अलग ही मिलेगा। तो बड़ा प्यारा सा वीडियो था, होपफुली आप लोगों को पसंद आएगा। शेयर करना ना भूलें। अपनी पसंद का कोई वीडियो आप लोग चाहते हैं जिस पर मैं रिएक्शन करूँ, आप लोग कमेंट कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, और आप चाहते हैं आपको ऐसे रिएक्शन भी मिलते रहें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के रिएक्शन में बस इतना ही, मिलूंगा नेक्स्ट किसी रिएक्शन में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। बाय बाय गाइस, सी यू गाइस, टेक केयर गाइस।